अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज की वीडियो कुरान फ़हमी कोर्स के 26वें लेसन पर मुश्तमिल है। आज के लेसन में हम सूरतुल बकरा के 10वें और 11वें रुकू की आयात मुक़द्दसा 86 से 87 तक का नाज़रा, अल्फाज मानी, उर्दू और इंग्लिश दोनों तराजम और मुख्तसर तफसीर ये सब सीखेंगे। कुरान मजीद के इस मुफीद मालूमाती सिलसिले से ज़रूर फ़ायदा उठाएँ, ख़ुद भी सीखें, बच्चों को भी सिखाएँ। कुरान मजीद सीखना हम सब पर फ़र्ज़ है। ईमान अफरोज़ चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे नोटिफिकेशन बटन को भी प्रेस कर दें। तमाम वीडियोज़ को नेकी और कुरान मजीद की खिदमत समझ कर लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। आइए नाज़रा से आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया। यहाँ जीम वक्फ़ जायज़ की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर है, ना ठहरना भी जायज़ है। व यौमल क़ियामति युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, ये वक्फ़ मुतलक की अलामत है, तो यहाँ ठहरना बेहतर है। वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा तअमलून उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुल हयातद दुनिया बिल आखिरह, ये वक्फ़ मजूज़ की अलामत है, यहाँ नहीं ठहरना चाहिए। बिल आखिरति फला युख़फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युनसरून वलक़द आतैना मूसल किताब वक़फ़्फ़ैना मिन बअदिही बिर्रुसुलि व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम फ़फ़रीक़न कज़्ज़बतुम व फ़रीक़न तक़तुलून। आइए अब इन आयात मुक़द्दसा में आने वाले अल्फाज के मानी जानते हैं। ख़िज़्युन रुसवाई, डिसग्रेस। युरद्दूना वो सब लौटाए जाएंगे, दे आल विल बी सेंट बैक आर रिटर्न्ड। इश्तरो उन्होंने खरीदी, दे बाट। युख़फ़फ़ो कम किया जाएगा, विल बी लेसन्ड आर लाइटन्ड। युनसरून वो मदद किए जाएंगे या उनकी मदद की जाएगी, दे विल बी हेल्प्ड। कफ़ैना हमने पै दर पै भेजे यानी मुसलसल भेजे, वी सेंट वन आफ्टर द अदर। बय्यनात वाज़े निशानियाँ, क्लियर आर लुमिनस साइंस। अय्यदना हो हमने इसकी तायीद की या मदद की, वी सपोर्टेड हिम। अफ़कुल्लमा तो जब कभी, इज़ इट एवर सो दैट व्हेन एवर। तहवा ख्वाहिश या पसंद करना, डिज़ायर और लाइक। आइए अब इन आयात मुबारका का उर्दू तर्जमा जानते हैं। फ़मा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया, तो क्या है जज़ा या बदला उनका जो तुम में से ऐसा करता है, सिवाय इस दुनिया में रुसवाई के। व यौमल क़ियामत युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और क़यामत के रोज़ भी वो सख्त तरीन अज़ाब की तरफ लौटाए जाएंगे। वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला जो कुछ तुम करते हो उससे बेखबर नहीं है। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुल हयातद दुनिया बिल आखिरा, और यही वो लोग हैं जिन्होंने दुनियावी ज़िंदगी को आखिरत के बदले ख़रीद लिया है। फ़ला युख़फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युनसरून, ना तो उनसे अज़ाब कम किया जाएगा और ना ही उनकी मदद की जाएगी। वलक़द आतैना मूसल किताबा, और हमने हज़रत मूसा को किताब अता फ़रमाई। वक़फ़्फ़ैना मिन बअदिही बिर्रुसुलि, और उनके बाद पै दर पै रसूल भेजे। व आतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनाति, और हमने ईसा इब्न मरियम
अलैहिस्सलाम को वाज़ेह निशानियाँ अता फरमाईं। वअय्यदनाहु बिरूह कुदस, और हमने पाक रूह के ज़रिए उनकी मदद की। अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम मुस्तकबरतुम, तो क्या जब कभी ले आया तुम्हारे पास कोई पैगंबर ऐसा हुक्म जिसे तुम्हारे नफ्स पसंद न करें तो तुम अकड़ गए। फ़रीक़न कज़्ज़बतुम व फ़रीक़न तक़्तुलून, तो बाज़ को तुमने झुटला दिया और बाज़ को कत्ल करने लगे। अब आइए इन आयात मुबारका का इंग्लिश तर्जुमा जानते हैं। फ़मा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया, what then is the reward of such among you who do so but disgrace in the life of this world? وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, and on the day of resurrection they shall be returned to the most grievous chastisement. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ أَمَّا تَعْمَلُونَ, and Allah is not at all unaware of what you do. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ, it is they who have purchased the worldly life for the hereafter. فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, so neither will their torment be lessened nor shall they be helped. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, and surely we gave Hazrat Musa the book and sent messengers after him in succession. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, and we gave Hazrat Isa, the son of Maryam, clear arguments or signs. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, and we supported him with the Holy Spirit. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ مُسْتَكْبَرْتُمْ, is it that whenever there comes to you a messenger with what yourselves desire not, you became arrogant with pride? فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ, and some you disbelieved in and some you slay. آئیے محترم ناظرین، اب آخر میں ان آیات مبارکہ کی مختصر تفسیر جانتے ہیں۔ پہلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو ان کی غلط حرکتوں، نافرمانیوں اور کفر و شرک کے سبب ان کے انجام سے آگاہ فرمایا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی ہے اور آخرت میں بھی سخت ترین عذاب، جو نہ کم کیا جائے گا اور نہ ہی ان کی آؤ پکار سنی اور ان کی مدد کی جائے گی۔ سابقہ آیات مبارکہ کو اگر ذہن میں رکھیں تو یہودیوں کو اس عذاب اور ذلت کی وعید اس وجہ سے سنائی جا رہی ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے گئے عہد کی بار بار خلاف ورزیاں کی، کفر و شرک کا ارتکاب کیا اور اللہ تعالیٰ کے کلام کا مذاق بنا لیا، اور اس کے بعد حصوں کو وہ مانتے تھے۔ بعض آیات جو ان کی مرضی اور پسند کے خلاف ہوتی ان کو یا تو بدل کر رکھ دیتے تھے یا چھپا دیتے یا سرے سے اس پر عمل ہی نہیں کرتے تھے۔ تو مفسرین لکھتے ہیں کہ دنیا میں تو ان یہودیوں کو یہ رسوائی ہوئی کہ سن 3 ہجری میں ایک ہی دن میں بنو قریظہ کے 700 آدمی قتل کیے گئے، اور وہ بنو نذیر کو تو پہلے ہی جلا وطن کر دیا گیا تھا۔ دوسری آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں پر کیے جانے والے انعامات اور احسانات کا بھی ذکر فرمایا ہے کہ ہم نے تمہاری رہنمائی کی، تمہاری کامیابی کے لیے ہم نے یکے بعد دیگرے بہت سے انبیاء کرام مبعوث فرمائے، جن کی تعداد 4000 بیان کی جاتی ہے۔ انہیں آسمانی کتابیں مثلا تورات، انجیل وغیرہ عطا فرمائیں، معجزات اور واضح نشانیاں عطا فرمائیں۔ مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کو جو معجزات عطا فرمائے ان میں سے بعض یہ تھے: مردوں کو زندہ کرنا، کوڑی اور برس والے مریضوں کو ٹھیک کرنا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندہ زیرو پرندہ بنانا اور غیب کی خبریں دینا۔ یہ سب نشانیاں بنی اسرائیل کو اللہ پاک فرما رہا ہے کہ اس لیے عطا فرمائیں تاکہ وہ دیکھ کر اپنے خالق و مالک کو پہچان سکیں، ان کا ایمان عقیدہ پختہ رہے اور راہ راست پر رہیں۔ لیکن بجائے اس کے کہ وہ ان نعمتوں کا شکر بجا لاتے اور ان پیغمبران کرام کی ہدایات پر عمل کرتے، انہوں نے اس کے برعکس کیا۔ بعض انبیاء کرام کو جھٹلا دیا، مثلا حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کو، اور بعض کو شہید کر دیا، مثلا حضرت یحییٰ اور حضرت زکریہ علیہ السلام۔ اس آیت مبارکہ میں کتاب سے مراد تورات ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کے تمام عہد مذکور تھے۔ سب سے اہم عہد یہ تھا کہ وہ توحید پر قائم رہیں گے، ہر زمانے کے پیغمبروں کی اطاعت کریں گے، ان پر ایمان لائیں گے اور ان کی تعظیم و تکریم کریں گے۔ اس آیت میں روح القدس سے مراد حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ 33 سال تک آسمان پر اٹھائے جانے سے قبل تک ان کے ساتھ رہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی مدد کرتے رہے۔
تو بعض مفسرین نے یہاں روح القدس سے مراد اسم اعظم بھی لیا ہے، جس کی برکت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کرتے تھے۔ آئیے محترم ناظرین، آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہمیں اس جہان میں بھی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرمائے اور آخرت میں بھی سرخرو فرمائے، ہمیں غرور و تکبر سے بچنے اور تمام انبیاء کرام کی تعظیم اور تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساتھ ہی گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک ایمان افروز چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی اسے لازمی سبسکرائب کر لیں، نوٹیفیکیشن بٹن بھی پریس کر دیں، اور اس کی ویڈیوز کو صدقہ جاریہ اور قرآن مجید کی خدمت سمجھ کر لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ اللہ کریم حامی و ناصر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔